السلام علیکم، آئی ٹی فار آل کی جانب سے میں ہوں وسیم عباس۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو ایف آئی اے کے اندر جو جابز اناؤنسڈ ہوئی تھی ان کی رول نمبر سلیپ کے حوالے سے بتاؤں گا کہ کون کون سی پوسٹیں ہیں جن کی رول نمبر سلیپ اناؤنسڈ کر دی گئی ہے۔ دوستو، اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، آپ لوگ اس لنک کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ پیج اوپن ہو جائے گا۔ یہاں پر میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ سب انسپیکٹر انویسٹیگیشن اور سٹینو ٹائپسٹ کی رول نمبر سلپ آلریڈی اناؤنسڈ ہو گئی تھی اور ان کے ٹیسٹ بھی ہو چکے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ لوگوں کو دو پوسٹیں بتانے والا ہوں جن کی رول نمبر سلپ اناؤنسڈ کر دی گئی ہے۔ سب سے پہلے ہے ایل ڈی سی اور دوسرے نمبر پر ہے کانسٹیبل۔ یہ دو پوسٹیں ہیں جن کی رول نمبر سلپ اناؤنسڈ کر دی گئی ہے، اور اگر آپ لوگ اپنی رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو متعلقہ پوسٹ کے سامنے یہ جو ویو کا بٹن ہے اس کے اوپر آپ لوگ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک نیو پیج آ جائے گا، اور اس نیو پیج کے اندر یہاں پہ آپ لوگ اپنا سی این آئی سی نمبر انٹر کریں گے اور اس کے بعد ڈاؤن لوڈ کے بٹن پر کلک کریں گے تو آپ کی رول نمبر سلپ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی۔ اس کے بعد اسی طریقے سے اگر میں آپ لوگوں کو یہاں پہ کانسٹیبل کا چیک کر کے دکھاؤں تو یہ کانسٹیبل، اس کے سامنے ویو کے بٹن پر آپ لوگ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے یہ پیج آ جائے گا۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈاؤن لوڈ رول نمبر سلپ یہاں پہ آپشن آ گیا ہے، تو جس بھی پوسٹ کے سامنے آپ کو یہ آپشن نظر آئے گا تو آپ لوگ اس کی رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو آج کی اس ویڈیو کے اندر یہی بتانا تھا کہ دو پوسٹ ہیں جن کی رول نمبر سلپ اناؤنسڈ ہو گئی ہے، کانسٹیبل اور ایل ڈی سی، تو آپ لوگ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور اس کے علاوہ وہ لوگ جو چینل کے اوپر نیو ہیں اور چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس ریڈ بٹن کو پریس کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور سبسکرائب بٹن کے سامنے جو گھنٹی کا نشان آ رہا ہے اس کے اوپر لازمی کلک کر لیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہم فیوچر میں جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ کریں گے تو ان کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کے پاس پہنچتا رہے گا۔ دیجئے وسیم عباس کو اجازت، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔